बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक नए व्लॉग के साथ हाज़िर खिदमत हूं। नाज़रीन, आपका बहुत शुक्रिया, आप मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर आते हैं और अपने जो अहम तरीन फ़ीडबैक से आप जो है मेरी हौसला अफ़ज़ाई करते हैं। बहुत शुक्रिया आपका। आज का जो मौज़ू है वो बड़ा इंटरेस्टिंग है। इमरान खान साहब का एक बार फिर जो है वो उनको अस्पताल मुंतकिल किया गया। रात गए और उनकी ट्रीटमेंट की गई। सहाफ़ी मोहम्मद ज़रीफ़ साहब ने ये सुबह खबर दी थी और बाद में इसकी तस्दीक भी हुई। उस मेडिकल रिपोर्ट के अंदर क्या कहा गया है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 जजेस का ट्रांसफ़र किया जा रहा है। जब ये खबर सामने आएगी तब तक फैसला हो चुका होगा। ताहम बात बड़ी इंटरेस्टिंग है। हम इस बहस में नहीं जाते कि ट्रांसफ़र का फैसला हो चुका है। बेसिकली क्यों किया गया है, किया जा रहा है, क्यों ऐसा सोचा जा रहा है, और इससे वाकई में अदलिया की कितनी बड़ी, आप इसे कह सकते हैं कि कितनी बड़ी अदलिया का नुकसान हुआ है कि पाकिस्तान की इतनी सारी तारीख में आज तक इस तरीके से जजेस का उसकी मर्जी के बगैर ट्रांसफ़र नहीं किया गया। आज इमरान खान साहब की मुलाकात का दिन है, लेकिन मुलाकात नहीं कराई गई। इमरान खान साहब की बहन अलीमा खान साहबा के ऊपर पीटीआई की जानिब से बहुत तनकीद की जा रही है। उनकी टॉक हुई है, वो आपके सामने, वो भी हम आपको शेयर करेंगे। आगाज़ करते हैं इमरान खान साहब की अस्पताल मुंतकली। रात 2 बजे के करीब इमरान खान साहब को अडियाला जेल से लाया गया। अडियाला जेल में असीर कैद इमरान खान साहब को पिम्स पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेस वहाँ शिफ्ट किया गया और वहाँ से फिर इमरान खान साहब को पिम्स लाया गया और वहाँ पर बताया ये जा रहा है कि इमरान खान साहब का पहले टेस्ट किए गए। टेस्ट करने के बाद उनकी आँख को जो चौथा इंजेक्शन है वो दिया गया है और उसके बाद ये बताया गया है, जो प्रेस नोट जारी किया गया है पिम्स अस्पताल की जानिब से, उसमें कहा गया है कि इमरान खान की आँख बेहतर है, इमरान खान की सेहत बेहतर है और उनको चौथी डोज जो है वो दी गई है। डॉक्टर्स ने चेक किया और एक मुकम्मल तौर पर स्मूथ एटमॉस्फेयर में इमरान खान साहब का इलाज किया गया और बाद में उनको अडियाला जेल मुंतकिल कर दिया गया। सवाल ये है कि इमरान खान साहब की फैमिली को क्यों नहीं बताया गया। सवाल ये है कि चौथी दफ़ा ट्रीटमेंट कराई जा रही है, लेकिन इमरान खान साहब की बहनों को, उनके वकला को, उनकी मेडिकल टीम को, उनके डॉक्टर्स को, उनकी पार्टी को इसका इल्म नहीं होता। रीजंस क्या है, क्या छुपाया जा रहा है, क्या खौफ है जो छुपाया जा रहा है, जिससे बताया जा रहा है। तो आप इमरान खान साहब की एक ऐसी फैमिली मेम्बर से मुलाकात करवा दें और उनसे अंडरटेकिंग लेंगे कि वो पॉलिटिकल गुफ्तगू नहीं करेंगे, जो खान साहब कहेंगे, जो करेंगे, एटलीस्ट तसल्ली हो जाएगी लोगों को कि इमरान खान साहब ठीक हैं। अब अगर इमरान खान की सेहत के ऊपर आप इस तरीके से सियासत करेंगे, आप उनकी बहनों को, उनकी फैमिली को नहीं मिलने देंगे, तो फिर इश्यूज़ तो पैदा होंगे। और इसी किस्म के कंसर्न्स का इज़हार किया है अलीमा खान साहबा ने। उन्होंने आज, क्योंकि इमरान खान साहब से मुलाकात का दिन है और वक्त गुजर चुका है, मुलाकात नहीं कराई गई। अलीमा खान कहती हैं कि इमरान खान का शिफा इंटरनेशनल अस्पताल में फैमिली की मौजूदगी में मेडिकल चेकअप कराया जाए। फिर वो कह रही हैं कि 2.5 माह से एक ही मुतालबा कर रहे हैं, हुकूमत टेस्ट करवा कर क्लियर करे। अगर कुछ नहीं छुपाना तो फौरी मेडिकल टेस्ट करवाए जाएँ। डॉक्टर्स के मुताबिक खुराक में कुछ शामिल किए जाने का खदशा हो सकता है। इमरान खान की एक आँख 85% मुतासिर हो चुकी है। बेहतरी के बाद अब आँख की हालत में मज़ीद बेहतरी नहीं आई। वो कहती हैं कि इमरान खान के वकील को बताया कि वाज़ेह नज़र नहीं आ रही। इमरान खान ने यानी कि अपने वकील को बताया कि वाज़ेह नज़र नहीं आ रही, अगर ये सब जानबूझकर किया गया तो ज़िम्मेदारों को बचना मुश्किल हो जाएगा। उन्होंने कहा कि इमरान खान रोज़ाना 2.5 घंटे वर्जिश करते हैं। सेहत से मुतल्लिक अफवाहें बिल्कुल गलत हैं। सलमान सफदर इमरान खान के वकील हैं, दीगर बयानात मुस्तनद नहीं। इस मामले का पीटीआई से किसी किस्म का कोई ताल्लुक नहीं है। बैरिस्टर सलमान के खिलाफ जो भी प्रोपेगेंडा है वो एजेंसियां करवा रही हैं। अलीमा खान साहबा ने ये गुफ्तगू की है और मतलब अब आप खुद अंदाज़ा लगा लें कि वो भी इसी कंसर्न्स का इजहार कर रही हैं कि अगर तो कुछ नहीं है इमरान खान साहब की सेहत को, अगर उनकी आँख में जिस तरीके से हुकूमत क्लेम कर रही है कि सब कुछ ठीक है, तो फिर क्या वजह माने है, क्या अमर माने है कि आप इमरान खान का इलाज या इमरान खान का मेडिकल टेस्ट जो है वो उनकी फैमिली के बगैर नहीं करवा रहे। सीधी सी बात ये है कि आप चीज़ें छुपा रहे हैं, आप ब्लंडर कर रहे हैं, आप खौफजदा हैं कि इमरान खान का मैसेज दोबारा अगर बाहर आ जाता है तो जो उन्होंने
PTI کو مینج کر رکھا ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ مینجمنٹ جو ہے وہ دوبارہ سے خراب ہو جائے، وہ مینجمنٹ جو ہے وہ دوبارہ سے ایشو کرنے لگ جائے، اور پھر وہ جو مینجمنٹ ہے وہ عمران خان صاحب ایک بار پھر کال دیں گے، لوگ باہر آ جائیں گے، اور ان صاحبان کو سب کو پھر زیرو سے محنت کرنی پڑے گی، کس طریقے سے پھر لوگوں کو روکیں، کس طریقے سے پوزیشن کو روکیں۔ ابھی تو انہوں نے پاکستانی عوام کو، پاکستان کی قوم کو نان ایشوز کے اندر الجھا کے بہت رکھا ہوا ہے۔ مطلب نان ایشوز کیا؟ نان ایشوز سے مراد یہ سیدھا سیدھا کہ مطلب یہ کہ سیدھا سیدھا سے یہ کہ مہنگائی کے اوپر آپ کی توجہ نہیں ہے، بے روزگاری غربت کے اوپر آپ کی توجہ نہیں ہے، آپ لوگوں کے مسائل حل کرنے کو تیار نہیں ہے، بجلی گیس پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں آپ نے مہنگی کر دی ہیں، ہر چیز آپ نے مہنگی کر دی ہے۔ تو ایسی صورتحال میں یا جنگ کا بہانہ بنائیں گے، یا ثالثی کی کوششیں کریں گے، یا کہ ایسے ایشوز کے اندر لوگوں کو الجھا دیا جائے گا تاکہ مدعے کے اوپر نہ آیا جا سکے، ان کی کارکردگی، ان کی پرفارمنس 4 سال جو ان کو دیے گئے ہیں ان کے اوپر ڈسکشن نہ کی جا سکے۔ تیسری اور اہم اور بڑی ڈیولپمنٹ ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کا تبادلہ، جوڈیشل کمیشن کا اجلاس۔ اس اجلاس کے رزلٹ سے پہلے جو چیز سمجھنے اور سوچنے والی ہے وہ یہ ہے کہ ججز کی رضامندی کے بغیر ان کا تبادلہ ہو سکتا ہے اور ہو رہا ہے۔ یہ عدلیہ کی آزادی کو کمزور کرنے کے نہ صرف مترادف ہے بلکہ یہ کمزور کیا جا رہا ہے۔ کیسے؟ وہ ایسے کہ ایک جج بیٹھا ہوا ہے، آپ نے حکومت کو، ایگزیکٹو کو یہ اختیار دے دیا۔ اب دیکھیے تقریباً 90% سے زیادہ مقدمات جو ہوتے ہیں وہ عدالتوں کے اندر وہ ہوتے ہیں مثال کے طور پر عدنان بنام سرکار، فلاں بی بی، فلاں شخص، فلاں چودھری، فلاں ملک، فلاں خان بنام سرکار۔ تو سرکار تقریباً ہر مقدمے میں کسی نہ کسی طریقے سے اس کی آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ اس میں شامل ہوتی ہے۔ اب اگر سرکار کو ہی یہ اختیار دے دیا جائے کہ جناب والا اگر کوئی جج آپ کی بات نہیں مانے گا تو آپ اس جج کا ٹرانسفر کر سکتے ہیں، اور اس کی مرضی کے ساتھ یا مرضی کے بغیر ٹرانسفر کر سکتے ہیں۔ سینئر صحافی ہیں، ARY TV کے رپورٹر ہیں، راجہ محسن اعجاز، سپریم کورٹ کور کرتے ہیں، وہ یہ لکھتے ہیں، آج ٹویٹ انہوں نے کیا کہ جوڈیشل کمیشن اجلاس محض ججز کے تبادلوں کا معاملہ نہیں، یہ 27ویں آئینی ترمیم کے بعد عدلیہ کی آزادی کا پہلا حقیقی ٹرائل ہے۔ وہ کہتے ہیں آئین کے آرٹیکل 200 کبھی جج کی رضامندی کو تحفظ دیتا تھا، اب وہی شک جج کو قابل تبادلہ بنا رہی ہے۔ اگر جج اپنی مرضی کے بغیر منتقل ہو سکتا ہے اور انکار پر آرٹیکل 209 کی تلوار لٹک سکتی ہے تو سوال صرف انتظامی اختیار کا نہیں بلکہ جوڈیشل انڈیپینڈنس کا بنیادی تصور ہے۔ آج فیصلہ صرف یہ نہیں کرے گا کہ 5 جج کہاں بیٹھیں گے، آج یہ طے ہوگا کہ آئین بینچ کو مضبوط کر رہا ہے یا اسے بیوروکریسی کی فائل بنا رہا ہے۔ تاریخ اکثر خاموش کمروں میں لکھی جاتی ہے، آج سپریم کورٹ کا میٹنگ روم انہی میں سے ایک ہے۔ اس کے جواب میں عبدالقیوم صدیقی صاحب جیو ٹی وی کے رپورٹر ہیں، وہ لکھتے ہیں کہ جج کے سامنے جو کیس آئے اس نے آئین اور قانون کے تحت فیصلہ کرنا ہے، وہ خواہ کہیں بھی کسی بھی ہائی کورٹ کے بینچ میں بیٹھا ہو، اور حلف یہ ہے کہ اس نے بلا خوف بغیر رعایت آئین اور قانون پر عمل کرنا ہے۔ یہاں صحافی گالی دے کر خود کو آزادی صحافت کی آڑ لیتے ہیں، جج آئین اور قانون کی بجائے تشریح کے نام پر آئینی تجاوزات تعمیر کرتے ہیں اور اپنے اختیار کے تجاوز کو عدلیہ کی آزادی کا برقع پہنا دیتے ہیں۔ اس کے جواب میں راجہ محسن اعجاز صاحب پھر لکھتے ہیں، اور وہ لکھتے ہیں احترام کے ساتھ مسئلہ یہ نہیں کہ جج کہاں بیٹھ کر فیصلہ کرتا ہے، مسئلہ یہ ہے کہ اگر جج کو یہ احساس ہو کہ ناپسندیدہ فیصلے کی قیمت تبادلہ، دباؤ یا کارروائی ہو سکتی ہے تو پھر بلا خوف فیصلے کرنے کا حلف عملی تفظ کہاں رہ جاتا ہے۔ کلیئر کر دیا محسن صاحب نے، اس ساری سچویشن کو کلیئر کر کے رکھ دیا ہے، اور یہ بات واضح طور پر بتا رہی ہے کہ مقصد کیا ہے۔ مقصد یہ ہے کہ
عدلیہ کو مقصد یہ ہے کہ آزاد عدلیہ کو آپ نے غلام عدلیہ بنانا ہے، آپ نے عدلیہ کی آزادی کی ایسی کی تیسی پھیرنی ہے، آپ نے ریلو کٹے قسم کے جج بٹھانے ہیں، سرکاری ملازم نوکر بٹھانے ہیں جو آپ کی مرضی، آپ کے اشارے اور آپ کے حکم کے علاوہ کوئی اور کام نہ کریں۔ کٹ پتلیاں آپ بٹھائیں گے تاکہ وہ کٹ پتلیاں جیسے آپ ان کی ڈوریاں کھینچیں ویسے ہی وہ کھینچتے ہیں، ان کا اپنا سوچنا، ان کا اپنا سمجھنا کچھ بھی نہ ہو۔ تو بنیادی طور پر ایک سرکاری ملازم، بیوروکریسی اور اب عدلیہ میں کوئی فرق نہیں رہا۔ اگر کوئی جج حکومت کے خلاف یا حکومتی پارٹی کے خلاف فیصلہ کرے گا، اگر اٹارنی جنرل، ایڈوکیٹ جنرل، وزیر قانون، وزارت قانون کے خلاف فیصلہ کرے گا تو اگلے ہی لمحے وہ ان کو نکال دیا جائے گا۔ پھر اس میں کرپشن کے بھی ایلیمنٹس بڑھ جائیں گے، مطلب اٹارنی جنرل، ایڈوکیٹ جنرل، وزارت قانون یا پھر وہ لوگ جو حکومتی محکموں اداروں کے ساتھ منسلک ہوں گے وہ چاہیں گے تو اپنی مرضی کے فیصلے لے لیں۔ ڈھونڈتے رہیں آپ انصاف۔ تو ججز کا تبادلہ جو ہے نا، وہ آج بیسیکلی چیف جسٹس یحییٰ خان افریدی، جو کہ اب برائے نام ڈرامہ بازی کر رہے ہیں کہ میں نے اس کی مخالفت کی ہے، بیسیکلی آج پاکستان کی جو عدلیہ ہے، آج آپ تحریری طور پر لکھ لیں، آج جو تاریخ ہے 28 اپریل 2026، آج بیسیکلی پاکستان کی عدلیہ مر جائے گی۔ آج پاکستان کی جو آزاد عدلیہ ہے وہ آج دفن ہو جائے گی، وہ آج قبر کی لاکھوں من مٹی کے نیچے دب جائے گی۔ عدلیہ کی آزادی کی جو قبر ہے وہ قاضی فائز عیسیٰ کھود کے گئے تھے، آج اس کے اوپر باضابطہ طور پر جناب والا تختی لگ جائے گی۔ تو یہ ساری کہانی ہے ججز کے ٹرانسفر والی۔ امید ہے آپ کو میرا یہ ویلاگ پسند آیا ہوگا۔ آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا۔ فہیم اختر کو اجازت دیجیے۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔